اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نالج فیکٹری کے دوستو السلام علیکم ناظرین اکرام آخر الزمان کی جن نشانیوں کے بارے میں قرآن اور پیغمبروں کے ذریعے ہمیں بتایا گیا ہے ان میں سے سب سے اہم نشانی دجال اور یاجوج ماجوج کا خروج تھا دجال کا وجود ایک سراپا سوال ہے کہ کیا وہ واقعی کوئی جادوگر ہے کوئی مسیحا ہے یا پھر ایک فتنہ اس موضوع پر کافی ویڈیوز بن چکی ہیں لیکن حقیقت یہی ہے کہ دجال صرف اور صرف ایمان والوں کے لیے ایک کھلی آزمائش ہے دجال کا ظہور ہمارے ایمان کو آزمانے کے لیے بحکم خدا اس زمین پر ہوگا لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر دجال کے اس قدر تفصیلی تعارف کے بعد اور اس کی فتنہ انگیزیوں کے بارے میں جاننے کے باوجود بھی آخر وہ کون سی بات ہے جو لوگوں کو اس کی تقلید پر مجبور کرے گی تو نالج فیکٹری کے دوستو اگر موجودہ دور کے حالات و واقعات پر غور کیا جائے تو نہ صرف کسی حد تک ان تمام سوالوں کے جواب ملتے ہیں بلکہ موجودہ دور میں جدید ٹیکنالوجی کو دیکھ کر اور بھی بہت سے سوالات جنم لیتے ہیں مثلاً ایک حیرت انگیز ٹیکنالوجی جو اس وقت تمام دنیا میں متعارف کروائی جا رہی ہے وہ ہے 7D ہولوگرام ٹیکنالوجی ہولوگرام کا مطلب لیزر لائٹس کا انعکاس ہے یعنی اس عمل میں لیزر شعائیں استعمال کر کے 3D امیجز بناتی ہیں اسی سے لفظ ہولوگرافی نکلا ہے جس کا مطلب ہے اصل تصویر کا عکس یعنی تصویر کو اس طرح سے دکھانا کہ اس پر اصل کا گمان ہو ایک عام ہولوگرافی میں چیزوں کو صرف سکرین پہ دکھایا جا سکتا ہے جیسے موجودہ دور میں پروجیکٹرز اس کی عام مثالیں ہیں لیکن اگر 7D ہولوگرام کی بات کی جائے تو اس میں تصویر کسی سکرین کے بجائے بالکل حقیقی نظر آتی ہے بالکل ایسے جیسے وہ چیز زندہ سلامت آپ کے سامنے کھڑی ہو لیکن دوستو یہ صرف نظر کا دھوکہ ہوتا ہے اس نئی ٹیکنالوجی کی باقاعدہ نمائش لندن امریکہ چین اور دبئی میں کی جا چکی ہیں جن میں جنگلی جانوروں کو 7D ہولوگرام کے ذریعے پرفارم کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے 7D ہولوگرام میں کسی ایک چیز یا سین کو چاروں طرف سے ایسے کیپچر کیا جاتا ہے جیسے اس کے گرد بہت سارے فوٹوگرافرز کھڑے ہوں اور اس کی تصویریں لے رہے ہوں ان میں ٹائم اور روشنی کا بھی اہم کردار ہوتا ہے اس پروسیس میں 3D امیجز لینے کے بعد اس کی کلر ایڈیٹنگ اور بیک گراؤنڈ کی ایڈیٹنگ ہوتی ہے اس کے بعد ان کو لیزر پروجیکٹر سے گزارا جاتا ہے جن سے گزرنے کے بعد وہ تمام شعائیں ایک نقطے پر آ کر جمع ہو جاتی ہیں اور سکرین پر ایسا امیج دیتی ہیں کہ وہ بالکل حقیقی لگتا ہے اسی طرح حالیہ دنوں میں سپیس میں بھی کچھ ہولوگرافک سیٹلائٹس بھیجے گئے ہیں جو خلا سے زمین پر لہریں بھیجتے ہیں اس طرح وہ شعائیں زمین سے ٹکرا کر دوبارہ خلا میں جاتی ہیں اور تصویر بنا دیتی ہیں اس کی عملی مثالیں چائنا اور دیگر کئی ممالک میں دیکھی گئی ہیں جنہیں فلائنگ سٹیز کا نام دیا گیا ہے مگر حقیقت میں وہ صرف 7D ہولوگرافی کی کچھ مشقیں تھیں اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دجال اور اس موجودہ ٹیکنالوجی میں کیا تعلق ہے تو معزز خواتین و حضرات جیسا کہ کہا گیا ہے کہ دجال موسموں کے رد و بدل بارشوں کے برسانے مردوں کو زندہ کرنے اور ایسے کئی کاموں پر اختیار ظاہر کرے گا کہ لوگ یہ سب عملی مظاہرے دیکھ کر اس کی تقلید میں چل پڑیں گے لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ سوائے نظر کے دھوکے کے اور کچھ نہیں ہوگا اور یہی نظر کا دھوکہ آپ کو اس ٹیکنالوجی میں بھی نظر آئے گا نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مجھے دجال سے زیادہ علم ہے کہ اس کے ساتھ کیا چیزیں ہوں گی اس کے ساتھ دو نہریں ہوں گی ایک سفید پانی کی ہوگی اور ایک آگ کی تم میں سے جو اس زمانے کو پائے تو وہ آگ کی نہر میں غوطہ لگائے اور اس سے ٹھنڈا پانی پیئے ناظرین اکرام اگر اس بات پر غور کیا جائے تو واضح اشارہ ہے کہ دجال نظر کے دھوکے میں مبتلا کرے گا یعنی وہ جسے ٹھنڈے پانی کی نہر کہے گا وہ اصل میں آگ ہوگی اور جو اس کی تیار کردہ آگ دکھائی دے گی وہ حقیقتاً ٹھنڈے پانی کی نہر ہوگی یعنی وہ ہولوگرام کے ذریعے سیٹلائٹس کا استعمال کرتے ہوئے کسی بھی جگہ پر جو تصور چاہے گا پیش کرنے پر قدرت رکھے گا لیکن اصل میں وہ ہماری نظر کو دھوکہ دے گا نالج فیکٹری کے دوستو امریکہ اور یورپ نے اپنی ایجادات سے انسان کو فروئی گناہوں میں جو آسانیاں فراہم کیں وہ تو کیں لیکن اب عقیدے اور نظریے کی وہ تباہی اور بربادی پھیلائیں گے جو ناسا کے مراکز میں تیار ہو رہی ہے دنیا کو آہستہ آہستہ ہارپ ٹیکنالوجی کے بعد ہولوگرام ٹیکنالوجی کے ذریعے آسمان سے غیبی آوازیں آئیں گی بادلوں میں فرشتے دکھائی دیں گے جنت کے بالا خانے اور جہنم کی کھائیوں کا نظارہ کروایا جائے گا آسمان پر ایک بڑی سکرین دنیا کے ہر شہر میں دکھائی دے گی جہاں سے اس دنیا کا نیا خدا یعنی دجال اپنی مصنوعی خدائی کو تسلیم کروانے کے لیے پہلا حکم دے گا اس حکم کا دنیا کی تمام زبانوں میں ترجمہ ہو رہا ہوگا ہر ملک اور ہر شہر کے باسیوں کو وہ ان کی اپنی زبان میں بولتا دکھائی دے گا پھر اس کے زمینی کارندے حرکت میں آ جائیں گے اور وہ آگ کو پانی اور پانی کو آگ دکھائیں گے کھیت کو صحرا برفانی پہاڑ کو آتش فشاں اور صحرا کو سمندر بتائیں گے
दजाली मजहब के पैरोकार इंसानों को एक खोटे और झूठे इंसान की खुदाई मान लेने पर उकसाएंगे। शैतानियत इस कदर उरूज पर होगी कि लोग सच्चे मसीह को आसमान से उतरता देखकर भी नहीं मानेंगे, जबकि हरामखोरी और हरामकारी के आदि हलाल को हराम और हराम को हलाल बताएंगे। झूठे मेहदी शोबदे दिखा दिखा कर लोगों के ईमान से खेलेंगे। इनके फ्रेब का पर्दा चाक करने वाले को लोग झुटलाना शुरू कर देंगे। दोस्तों, शाम से बर्मा तक और फलस्तीन से अफगानिस्तान तक के हालात इसकी इब्तदा हैं। दो बातें तो तय हैं, एक ये कि तौहीद खालिस पर नजात और शिर्क पर अबदी अजाब की सजा लाजिम है। दूसरा ये कि मुसलमान खराफात में पढ़कर जितना भी शरीयत और सुन्नत से दूर हो जाएं, इनकी नजात इन्हीं चीज़ों की तरफ वापसी में है। मशरिक में गजवा हिंद और अर्ज़ मुकद्दस में मुकद्दस जंग की खटाल से सिर्फ वही फातह बनकर निकलेगा जिसने अकीदे को शिर्क से दूर और जिस्म को हराम से महफूज रखा होगा। लेकिन जो इन सब में मुलविस हो चुका है, इसकी तौबा का दरवाज़ा भी बंद नहीं। शर्त यह है कि आंख बंद होने से पहले आंखें नदामत के आंसू से नम कर ले। आज के मादियत ज़दा इंसान की मुश्किल यह है कि इसकी आंख इस वक्त तक नहीं खुलती जब तक के बंद नहीं हो जाती। इसे तब तक एहसास होता ही नहीं जब तक के मोहलत ख़त्म नहीं हो जाती। सआदतमंद हैं वो रूहें जो मुश्किल वक्त में भी तौहीद से चिमटी रहती हैं, और बबरकत हैं वो जिस्म जो हराम की गंदगी से बचने के लिए मुश्तबा चीज़ों को भी छोड़ देते हैं। खैर दोस्तों, अब ये कहना किसी हद तक हक बजानिब होगा कि ये वो टेक्नोलॉजी है जो दजाल का सबसे बड़ा हथियार होगा, और अभी ऐसी बहुत सी इजादात हैं जो इंसानी आंख से पोशीदा हैं। नाज़रीन इकराम, इस फितने का मुकाबला मोमनों के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा। नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फितने से बचने से मुतालिक कुछ तरीके बताए हैं। इनमें एक तरीका तो सूरत काहफ की इब्तदाई 10 आयात की तलावत है। हदीस मुबारका के मुताबिक, तुम में से जो शख्स दज्जाल को पाए, इसे चाहिए कि सूरत काहफ की इब्तदाई आयात पढ़े, और आखिर में दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तमाम दज्जाली फितनों से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अगर आप हमारी बात से मुत्तफिक हैं तो इस वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें और इसे दूसरों तक पहुँचाने में हमारा साथ दें। जिंदगी रही तो कल इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अपना, दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदनवा के तमाम लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।